السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں آپ کا میزبان محمد طلعت ابراہیم الحفیظ ہوں جی. آج ہم آپ کو ایک دیسی جگاڑ دکھائیں گے کہ ہمارا اچانک کچھ پرابلم آ گیا تھا. یہ دیکھیں یہ بور ہے، یہ اچانک اس کا کھڑا سے پانی آیا اور ڈل میں چلا گیا اور ڈل بالکل فل ہو گئی تھی پانی سے، تو ہم پریشان تھے کافی کہ پانی کیسے نکالا گیا. تو ہم ایک دیسی جگاڑ لے، ایک لال پمپ لیا ہے سولر، اس میں ہم نے دو پلیٹیں استعمال کی ہیں، دو پلیٹیں اس میں اور ایک انچ کا پائپ لیا ہے. انچ کا پائپ تقریباً ہم نے جو فٹ لیے دیکھنے جا رہا ہے، اس کو ہم ڈل کے اندر پھینکا اور یہاں سے موٹر کے ساتھ کنیکشن کیا. تو یہ دیکھیں ہم ڈل پانی کیسے نکالتے ہیں. یہ ایک دیسی جگہ جٹوں کا جگاڑ جو ہوتا ہے ایسے ہی ہوتا ہے، دو پلیٹوں کے ساتھ چھوٹا پمپ چل رہا ہے. Likey.